السلام علیکم پیارے بھی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ یہ ماشاءاللہ بکرے کھڑے ہیں، 50 اور 55 کی رینج میں ہیں سارے، ماشاءاللہ بڑے بکرے اور بالکل زبردست چیزیں ہیں۔ اور جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کریں۔ اور صرف ایک بکرا ہے نمبر 1 پہ 65,000 کا آ رہا ہے، دانتوں میں 2 دانت اور جھالر، اس کی خوبصورتی دیکھیں۔ انہیں دانت کھول، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، دوندا بکرا اور بہت ہی زبردست ہے، نمبر 1 پہ یہ آ رہا ہے۔ اور نمبر 2 پہ ایکویڈے کر عورتیں، نمبر 2 پہ یہ آ رہا ہے۔ اس کے دانت کھول یار، یہ دو دے دانت ابھی نکال رہا ہے۔ یہ آپ کو 57,000 کا ملے گا، یہ نمبر 2 پہ ہے۔ نمبر 3 چھ کا یار، جلدی تھی، یہ کھیرا ہے۔ نمبر 3 پہ یہ آ رہا ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں آپ اس کی خوبصورتی، پاسا گھمائیں نا، پاسا گھمائیں تھی، یہ دیکھیں چیزیں۔ نمبر 3 یہ آپ کو 55,000 کا ملے گا، یہ دیکھیں فل ہیوی قد میں، اونچے قد میں ہے، بے کرن بچہ ہے ابھی۔ اور نمبر 4 پہ یہ آ رہا ہے یار، اڈے ہیلو ایکویڈے کر جانے ڈس گیا۔ یہ دوندا بکرا آ رہا ہے، یہ بھی 55,000 کا ہے۔ نمبر 5 پہ یہ آ رہا ہے، 4 ہے، ہاں ایکویڈے کر، یہ منہ نکال یار نا، غور نال بولو، یہ چیز دیکھیں آپ ماشاء اللہ، اس کی جھالر اور خوبصورتی چیک کریں۔ یہ صحیح سی پرائس آپ کو بتا رہے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ کتنے نمبر ہے آپ؟ 5 نمبر تھے بھیا، یہ نمبر 5 پہ یہ آ رہا ہے ماشاء اللہ، بالکل پیور گلابی ہے اور بالکل پیور چیز ہے، دوندا ہے۔ یہ والا 45,000 کا آپ کو ملے گا، یہ دیکھیں فائنل فائنل آپ کو بتا رہے ہیں، اچھی چیزیں اور مناسب قیمت میں بالکل۔ یہ کتنی 5 نمبر ہیں بھیا کرن، اور یہ آ رہا ہے نمبر 6 پہ، اور یہ بھی آپ کو فائنل پرائز 45 کا ملے گا، یہ دیکھیں دوندا بکرا۔ اور ماشاء اللہ اس کی خوبصورتی دیکھیں، جھالر دیکھیں، بالکل پیور چیز ہے الحمدللہ۔ تے نمبر کتنی آ گئے؟ 6 آ گئے، تے چھوڑ اڈر گیا۔ اور نمبر 7 پہ یہ آ رہا 50,000 کا بکرا، ماشاء اللہ بڑا بکرا۔ اے دانت کھولو نا جلدی تھی، کلہ کر ایک ہوں، ایک دانت نکالا دوند کا، ادھے کر ادھے ادھے۔ نمبر 7 پہ یہ آ رہا ہے ماشاء اللہ، اس کی خوبصورتی بھی دیکھیں، یہ 50,000 کے، اور خوبصورت اور وزنی بکرا، یہ دیکھیں بالکل مناسب پرائز، چیز بھی اچھی۔ ایکویڈے کا یار، یہ 45 کا نمبر 8 پہ آ رہا ہے، منہ دکھائیں نا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، دانت کھول یار جلدی تھی۔ تو انشاءاللہ ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب اور لائک کریں، ان میں سے کوئی بھی بکرا سلیکٹ کریں، انشاءاللہ جلدی سے آپ رابطہ کریں، آپ کو مل جائے گا۔